बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। बहुत अहम डेवलपमेंट्स कल जो कि आईजी पंजाब की सूरत में थी, उससे पहले ज़ाहिर है कि कल से जो क्रैश हुआ है स्टॉक मार्केट का, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का, और मंदी, इतनी मंदी के तकरीबन 500 अरब रुपए एक झटके में ख़त्म हो गए। शदीद मंदी है और बहरान का शिकार इस वक्त पाकिस्तान की मईशत भी, और ये है। और फिर डॉलर की जो परवाज़ है वो ऊंची से ऊंची होती चली जा रही है। ये ज़ाहिर है कि इकॉनमीज़ में होता है, मईशत के अंदर ये है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह कि स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई। कोई तहकीकात अभी तक नहीं है कि इसकी वजूहात क्या है। कुछ अपोजिशन ये कहती है कि जी प्राइम मिनिस्टर ने चूँकि स्टेटमेंट दे दिया था और उन्होंने कुछ इस किस्म के बयानात दिए कि जिसकी वजह से स्टॉक मार्केट पर बुरा असर पड़ा। आज फयाजुल हसन चौहान साहब ने कहा कि जिम्मेदारी सारी अपोजिशन पे डालते हुए कि ये सारे पैसे जो थे डॉलर्स, ये अपोजिशन ने निकाल लिए, जिसकी बुनियाद के ऊपर जो है, यानी डॉलर्स निकाल लिए जिसकी बुनियाद पे क्रैश हो गया और मार्केट जो है वो मंदी का शिकार हो गई। किस किस्म के स्टेटमेंट्स हैं जो कि आ रहे हैं। बहरहाल इसके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए। ये बहुत बड़ा स्कैम हो सकता है। इसके पीछे कौन है, कौन सा माफिया जिसने काम किया, और क्या वाकई वजीर आज़म जो कि उन्होंने पंजाब में जाके दिए, लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसके ऊपर भी ज़रूर हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और उसके बाद फिर जो इम्पोर्टेंट है इस वक्त वो पंजाब के अंदर आईजी की तकर्री, यानी ताहिर खान साहब जो थे उनको लगाया गया वहाँ पे आईजी, सिर्फ 1 महीने के बाद उनको तब्दील कर दिया गया। उनके बाद इमीडिएटली नासिर खान दुरानी साहब जो कि पुलिस रिफॉर्म्स जिन्होंने KPK के अंदर की, उनको यहाँ पर भी पुलिस रिफॉर्म्स के लिए लाया गया पंजाब के अंदर, उन्होंने भी इस्तीफ़ा दे दिया। और अब सूरत हाल ये है कि आज बुज़दार साहब जो हैं उन्होंने पुलिस एकेडमी में एक गए, वो पुलिस के उसके पास पासिंग आउट से उन्होंने परेड का जायज़ा लिया और सलीमी साहब उनके बगल में थे, जबकि ताहिर खान साहब जो हैं वो खिताब करते रहे अपने जो RPOs और जो DPOs हैं उनके साथ, जो मामूल का उनका खिताब होता है सैटेलाइट के ज़रिए से, और उन्होंने उनको कहा कि आप अपना काम करें, क़वायद और ज़वाबित के मुताबिक चलें। नोटिफिकेशन उनका मुअत्तली का सलीमी साहब की आ चुका है। वफाकी हुकूमत जो है वो कहती है कि जी हमने ताहिर खान साहब को हटाना है, सलीमी साहब को लगाना है। और आज फवाद चौधरी साहब जो हैं उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया कि उनको क्यों हटाया गया, जो कि बहुत सारे सवालात उठाता है। ज़रा सुनिएगा फवाद चौधरी साहब ने रीजंस क्या क्या बताई हैं पार्लियामेंट के बाहर। हमने इलेक्शन कमीशन को बावर कराया है कि आपकी तरफ से ये कहना कि ये तबादला जो है वो उसको रोक दिया जाए, वो कानून से बालातर है, लिहाजा आप अपना हुक्म वापस लें। जो वजह बनी आईजी को ट्रांसफर करने की, वो वजह मैं आपको बता देता हूँ। हमारा एक बुनियादी जो वादा था पाकिस्तान के लोगों से, वो था कि मॉडल टाउन के वाक़े में मुलव्वस लोग जो हैं उनको हम कैफरे किरदार तक पहुंचाएंगे। लिहाजा वज़ीर आज़म साहब ने जब डॉक्टर ताहिर अल कादरी साहब से बात की तो उनको ये यकीन दिलाया कि हम इंशाल्लाह आज़ादाना तहकीकात कराएंगे। प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक हुक्मनामा जारी किया जिसमें उन्होंने तहरीक इंसाफ के सरबराह की हैसियत से चीफ मिनिस्टर पंजाब को कहा कि आप इसके ऊपर अमल दरामद करें, और चीफ मिनिस्टर पंजाब ने उसके ऊपर अमल दरामद किया। लेकिन 10 दिन गुजरने के बाद भी कोई कार्रवाई आईजी साहब की तरफ से उसके ऊपर नहीं है। ब्यूरोक्रेसी का काम पॉलिसी बनाना नहीं है, पॉलिसी बनाना हुकूमत का काम है। हम पॉलिसी बनाएंगे, हम आपको कहेंगे कि आप इस पर अमल दरामद करें और आपको इस पर अमल दरामद करना होगा। जो लोग हमारे MNAs और MPAs मुंतखब होके आए हैं, उनका ये फ़र्ज़ है कि वो एक पॉलिटिकल ओवरसाइट रखें लोगों के ऊपर, ब्यूरोक्रेट्स के ऊपर। ये नहीं हो सकता कि MNA और MPAs आपको फ़ोन करें और आप ये भी ज़हमत ना करें कि MNA MPA को वापस फ़ोन करें। ये तो मुमकिन ही नहीं है। और ये इसमें अपोजिशन के लोग भी शामिल हैं। यही नहीं है कि सिर्फ हमारे MNAs और MPAs, तमाम MNAs और MPAs का एहतराम ज़रूरी है और ब्यूरोक्रेसी को उनका एहतराम करना पड़ेगा। जितना मुझे समझ में आया, मॉडल टाउन इंक्वायरी करवाना चाहते थे ताहिर खान साहब ने, वो उस पर भी काम नहीं किया, कान नहीं धरे। फिर उन्होंने कहा जी MNA MPAs फ़ोन करते हैं। सुनने में ये भी आ रहा है कि कोई शायद DPOs की लिस्ट थी जो कि वज़ीर आला साहब ने दी थी। और हाल ही में एक बहुत ही बदनाम केस जो है वो DPO पाकपतन के हवाले से वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर है, उसके ऊपर भी सुना है कि नाराज़गी थी। फिर सुना है कि महमूद रशीद साहब के बेटे के बारे में जो FIR कटी थी उसके ऊपर भी नाराज़गी थी, जो कि बहुत सारी चीज़ों के पर अमल
عمل درآمد نہیں ہوا. اس پہ ضرور بات کریں گے کہ کیا اس وقت جو عدلیہ اور جو فوج ہے یا جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سب اور حکومت ایک صفحے پہ ہیں, لیکن کیا سول انتظامیہ, سول بیوروکریسی اور حکومت بھی ایک صفحے پہ ہیں؟ اور کیا انتظامی بحران ہے جو کہ اس وقت موجود ہے؟ اس وقت پنجاب کا آئی جی کون ہے؟ یہ بہت اہم سوالات ہیں جن کے اوپر آج کے اس پروگرام میں ہم بات کریں گے. اور آج جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کے پروڈکشن آرڈرز بھی ہیں. آج احتجاج بھی کمزور سا دیکھنے کو ملا تھا پنجاب اسمبلی کے بعد اپوزیشن کا. بہت سارے لوگ یہ تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت سے حکومت اور اپوزیشن سے اپوزیشن نہیں ہو رہی, کیوں؟ ہم اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینٹر بیرامند تنگی صاحب جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے سینٹر ہیں, بہت بہت شکریہ. جناب شفقت محمود صاحب بہت ہی سینئر رکن ہیں کابینہ کے, سینئر رکن پی ٹی آئی کے بھی ہیں اور جانا مانا نام ہے سر, بہت بہت شکریہ. وزیر بھی ہیں, وفاقی وزیر. ہمارے ساتھ ہے جناب محمد زبیر صاحب جو کہ گورنر رہے ہیں, نجکاری کے وزیر رہے ہیں, بہت سارے پورٹ فولیوز ان کے پاس بھی. آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے زبیر صاحب کے پاس جانا پڑے گا. زبیر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ پہلے تو اسٹاک مارکیٹ اسپیسیفکلی اتنا بڑا کل بحران ہوا ہے, کوئی تحقیقات نہیں ہے, کوئی ذمہ داری نہیں ہے. جی پہلے کل کی بات کرتے پھر آج بڑھنے کی بھی بات کر لیں گے. زبیر صاحب کیوں تحقیقات نہیں ہوئی ہیں اور کیوں نہیں, کیا ہوا کیا اصل میں؟ میرا خیال ہے یہ آسما یہ کل صرف نہیں ہوا, یہ جس دن سے حکومت آئی ہے, انفارچونیٹلی 1997 تک تو میں پیچھے گیا ہوں, یہ پہلی حکومت ہے جس کو کوئی ہنی مون پیریڈ ہی نہیں ملا. اور اس کا میرا خیال ہے مطلب ایک ہی ہے کہ کریڈیبلٹی ہے ہی نہیں ٹو سٹارٹ ود, کیونکہ ایک بلش ماحول ہوتا ہے جب ایک نئی حکومت منتخب ہوتی ہے اور اس کے بعد سرٹنٹی آتی ہے, انسرٹنٹی سے آپ سرٹنٹی میں آتے ہیں. اور 26 جولائی سے بالکل کلیئر تھا کہ تحریک انصاف حکومت بنائے گی, لیکن ایک تو لیک آف کلیئرٹی آن دی اکنامک فرنٹ کہ جی آپ کی پالیسیز کیا ہوں گی. آپ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اور بیلنس آف پیمنٹ کا بہت شور مچایا اور صحیح شور مچایا, لیکن اس کو کیسے ایڈریس کیا جائے گا. ایون ٹوڈے کل تو بتایا گیا کہ آئی ایم ایف کا, بٹ اتنے ہفتے گزرنے کے بعد تو کنسسٹنٹلی مارکیٹ جو تھی وہ نیچے جا رہی تھی. یہ تو فرائیڈے کو بھی 900 پوائنٹ نیچے گئی, پھر 1300-1350 پوائنٹ پرسوں نیچے گئی. تو یہ ایک تقریباً 6000 پوائنٹس نیچے جا چکی ہے, وچ مینز میرے حساب سے, کیونکہ آل ٹائپ آف نمبرز آر فلائنگ, میرے حساب سے تقریباً مور دین $2 بلین, 200 بلین روپے جو ہے مارکیٹ سے فزیکلی ایکچولی جا چکے ہیں. کس نے کیے غائب؟ دیکھیے یہ تو بالکل زبیر صاحب یہی تو سوال ہے, اور فورن انویسٹرز کا بالکل سوال یہی ہے کہ تحقیقات کیوں نہیں ہوئی, ذمہ دار کون ہے کہ $200 بلین نہ ہو گئے؟ مطلب یہ 54-58 ہو گئی, $2 بلین. اچھا میں جب حکومت میں تھا تو میں اس وقت بھی یہ آنسر کرتا اور آج بھی یہ آنسر کروں گا. میرا نہیں خیال ہے یہ تحقیقات وغیرہ, یہ جو پاکستان میں ایک وہ ہر چیز کو سکیم بنا دیتے ہیں, جے آئی ٹی بنا دینی چاہیے. جس دن آپ تحقیقات آرڈر کریں گے نا, اگر کل آرڈر کریں, آئی ہوپ آرڈر نہ کریں, تو اس دن اور مارکیٹ تباہی کی طرف جائے گی. سو آئی ڈونٹ تھنک سو. یہ کئی چیزیں ہوتی ہیں جس کو میرا خیال ہے تھوڑا سا وقت گزرنا چاہیے. بالکل یہ ہوتا ہے کہ کچھ بڑے پلیئرز ہوتے ہیں جو مارکیٹ کو افیکٹ کرتے ہیں, لیکن اس کا طریقہ ریزالو کرنے کا یہ ہے کہ فائنینس منسٹر ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان کو جتنے بھی بڑے پلیئرز ہیں, 8, 10, 15 سے زیادہ نہیں ہیں, اور گلوبل فنڈز ہیں, ان کو یقین دہانی کرائیں اپنی اکنامک پالیسیز کے حوالے سے, جو کہ ابھی تک فائنینس منسٹر نے نہیں کیا, جو کہ پرائم منسٹر نے بھی ابھی تک نہیں کیا, کہ ایک اکنامک چارٹر یا ایک چارٹر آف اکانومی کے لیے جو ہے وہ سب کو لے کے بیٹھے. تنگی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کی بھی ظاہر ہے سینٹ کے اندر آج کافی بحث ہوئی ہے, بات ہوئی ہے اس کے اوپر, کیا ہوا آخر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آسما دیکھیے, الیکشن سے پہلے جب یہ جو پارٹیز اپنا منشور, اپنا مینیفیسٹو عوام کے سامنے رکھ کے ووٹ مانگتے ہیں, تو یہ وہی چیز ہے جو کہ پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہے عمران صاحب نے ڈیورنگ دا الیکشن کمپین اور الیکشن سے پہلے اپوزیشن میں جو کچھ کہا ہے, کنٹینر پہ جو کچھ کہا تھا, الیکشن کمپین میں جو کچھ کہا تھا, آج وہی لوگ مانگ رہے ہیں. اور ان کا حق بھی ہے کہ اگر سپوز اس نے الیکشن کمپین میں کہا تھا کہ میرے پاس ایسی ٹیم ہے
اور ایسے لوگ ہیں, ایسے انٹلیکچوئل ہے کہ جب میں پرائم منسٹر بنوں گا تو $200 آئیں گے اسی دن, جب میں پرائم منسٹر بنوں گا تو میں پیٹرول کے جو ₹40 ٹیکس ہے اس کو ختم کر کے ₹60 لیٹر پہ لے آؤں گا, میں ڈالرز کو ₹80 پہ لے آؤں گا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ عوام مانگتے ہیں. اس طرح نہیں کہا مگر مختلف لوگوں نے. میں اپنی بات ختم کروں, پھر منسٹر صاحب بے شک بولے اور زیادہ بولے. آسما بات یہ نہیں ہے ابھی, مطلب کہ ہم نے 5 سال کا کچھ نہیں مانگا ہے اس حکومت سے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پارلیمان جانے کا فیصلہ اس لیے نہیں کیا کہ 2 مہینے میں عوام پوچھے کہ بھائی یہ حکومت کب ختم ہو رہی ہے. ہم نے اس لیے پارلیمان جانے کا فیصلہ کیا ہے کہ یہ 3rd ٹائم ٹرانزیکشن ہو گئی جمہوریت میں, اور اس جمہوریت کے لیے پارٹی لیڈرشپ نے اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے بہت بڑی قربانیاں دی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یہ حکومت چلے, اپنا 5 سال پورا کرے, لیکن کیا جب یہ حکومت آئی ہے منسٹر گالی دیتے ہیں, عمران صاحب اداروں کے سربراہان کو دھمکیاں دے رہے ہیں, انگلیں اسی طرح کرتے ہیں. آج سینٹ فلور پہ آج فواد کو تو چھوڑ دے, آج ہمارے ایک انریبل سینیٹر فیصل جاوید نے پورے ہاؤس کو کیا کہا آپ کو پتہ ہے؟ یہ کہا کہ یہاں پر ایسے لوگ بیٹھے ہیں کہ نالیاں صاف کرتے تھے, نالیاں کے ساتھ بیٹھتے تھے, آج وہ سینیٹر بنے ہیں. کیا آج جو پارلیمان کا ماحول خراب کرنے والے فیصل جاوید نے کہا ابھی سینٹ فلور پہ, اور پھر ہم نے واک آؤٹ کیا اپوزیشن نے کہ بھائی یہ انریبل سینیٹرز ہیں, اگر ہم لوگ زیادتی کریں, اگر ہم لوگ آپ کو خدا نہ کرے ایسے غیر پارلیمانی الفاظ استعمال کریں, آپ ان کو ہند پیشانی سے سنیں, اور آپ حکومت میں ہیں, آپ برداشت کا مادہ پیدا کر لیں, اس لیے کہ آپ اتنی مضبوط حکومت نہیں ہے. ہم اس کو جعلی مینڈیٹ اور سلیکٹڈ پرائم منسٹر کہتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ہم سمجھتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز لیڈرشپ اس حکومت کا ساتھ دیں گے, لیکن کم از کم رویوں میں تبدیلی لے آئی. یہ اپوزیشن اور کنٹینر نہیں ہے, یہ پارلیمان ہے. بالکل. اچھا شفقت صاحب, وہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں, آپ خود ہی اپنے لیے کافی ہیں, یعنی حکومت. بہرحال زبیر صاحب نے جو آخر میں بات کی وہ صحیح کی کہ ہر چیز کی تحقیقات کرنے سے, اور خاص طور پہ سٹاک مارکیٹ ٹائپ چیزوں کی نا, یہ مارکیٹ ڈریون فورسز ہوتی ہیں, اور سٹاک مارکیٹ اوپر بھی جاتی ہے سٹاک مارکیٹ, اور ہماری سٹاک مارکیٹ جو ہے نا وہ بدقسمتی سے اس کا سائز اتنا چھوٹا ہے کہ کچھ چند پلیئرز جو ہیں وہ سٹاک مارکیٹ کو اوپر نیچے لے جا سکتے ہیں, جو کہ دنیا کی باقی کیونکہ ہماری اکانومی کا سٹاک مارکیٹ سے تعلق اتنا مضبوط نہیں ہے جتنا کہ بہت سارے اور ممالک میں ہوتا ہے. تو اس لیے سٹاک مارکیٹ کے انڈیکیٹر جو ہے نا وہ ٹھیک بھی ہے, لیکن کوئی اتنا بھی کمال کا انڈیکیٹر نہیں ہے. اس کے بعد آ جائیں جی ہمارے حالات کیا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے ابھی 2 مہینے مکمل نہیں ہوئے. میں زبیر صاحب سے پوچھتا ہوں, ان کے دور حکومت کے جتنے فیصلے تھے ان کا خمیازہ ہم آج بھگت رہے ہیں. انہوں نے, اسحاق ڈار نے جعلی طریقے سے روپے کی قیمت کو $100 پہ پیگ رکھا, جس کی وجہ سے آپ کی ٹیکسٹائل انڈسٹری جو ہے برباد ہو گئی, اور 1000 سے زیادہ ٹیکسٹائل ملیں بند ہو گئیں, اور ہزاروں لوگ جو ہیں بے روزگار ہو گئے. اس کے بعد ان کے دور میں جو ایکسپورٹس تھیں وہ $5 سے $6 بلین گر گئی. ان کے دور میں 15,000 ارب سے ہمارا قرضہ جو تھا وہ 30,000 ارب پہنچ گیا. ان کے دور میں ہمارا ڈالر کا قرضہ جو تھا وہ $62-63 بلین سے $95 بلین دیا. تو جو ہم آج بھگت رہے ہیں, ماشاءاللہ ان کی جو اکنامک مینجمنٹ تھی 1.5 مہینے کے اندر, زبیر صاحب سمجھدار آدمی ہیں, اکانومی کو سمجھتے ہیں, ان کو یہ پتا ہے کہ 1.5 مہینے میں تو ایک سینٹیمنٹ ہے جس کا سٹاک مارکیٹ پہ اثر ضرور ہوگا. ٹھیک, یعنی 55 دنوں میں ایسا کچھ نہیں ہوا کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ خراب ہو گئی. کو مینج کرنا چاہیے, لیکن 55 دنوں کا بتائیے کہ اس میں آپ نے کیا کیا. کل آپ IMF کے پاس گئے ہیں سر, کل, میری سنیں, جبکہ پہلے ہی دن جانا تھا. ہم IMF کے پاس گئے ہیں, ہم نے سارے حکومت میں آنے کے بعد ساری چیزوں کو جانچ پڑتال کی کہ کیا, ہم نے کوشش کی کہ ہمیں IMF میں, پر یہ اتنا بڑا ملک کی معیشت کو برباد کر کے گئے ہیں, تباہ کر کے گئے ہیں کہ اس کے بعد اور کوئی چارہ نہیں رہ گیا تھا. چلیں ان سے جواب لے لیں ذرا, تباہی انہوں نے جو کی ہے اس پہ. اور آپ کہتے ہیں ہم نے کیا, ہم نے سٹیبلائزیشن کی. ہم نے آج آپ نے ایپٹما کا اشتہار دیکھا ہے, اتنا بڑا اشتہار انہوں نے اخبار دیا, اور انہوں نے شکریہ ادا کیا گورنمنٹ کا کہ آپ نے گیس کی قیمتوں کو ایکولائز کیا ہے, جس کی وجہ سے یہ گیس کی قیمتوں پہ احتجاج بھی ساتھ ساتھ چل رہا ہے سر, عوام کا بھی احتجاج چل رہا ہے. کراچی کا صنعت کار اور پنجاب کا صنعت کار ایک ہی قیمت دے گا. اچھا تنگی صاحب, آپ کے پاس بھی آتی ہوں کوئکلی. زبیر صاحب جواب دے. جی زبیر صاحب. جی میرا خیال ہے شفقت,
بڑا زیادتی والی بات ہے آپ کے بھائی ہیں یار, بجائے کہ آپ آج کے بحران کو جو کہ اٹس اٹر فیلئر آن دا پارٹ آف دی پریزنٹ گورنمنٹ اینڈ لیک آف کریڈیبلٹی آف دا گورنمنٹ دیٹ ہیز بین ریفلیکٹڈ, اس کو آپ ابھی تو ہم اسٹاک ایکسچینج کی بات کر رہے ہیں نا, لیٹس ریمین ویئر وی آر, اور میں باقی بھی ایڈریس کر دیتا ہوں. فنڈامنٹلز کی بات کریں زبیر کا میں آ رہا ہوں نا, آپ اگر تھوڑا سا مجھے بھی سن لیں. فنڈامنٹلز یہ ہیں کہ میجورٹی آف دی میکرو اکنامک انڈیکیٹرز آر دا بیسٹ ان پاکستان ہسٹری, اور میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جی ڈی پی گروتھ ریٹ 5.8% ہے. ٹیکس ریونیو پاکستان کی تاریخ میں کبھی اتنے نہیں تھے, 4,000 بلین, سو خزانہ خالی نہیں ہے. انفلیشن ریمینڈ لیس دین 4% فار موسٹ آف دا 5 ایئرس. فورن ایکسچینج ریزروز کا بالکل پرابلم ہے, اور میں مانتا ہوں وہ پچھلے 1 سال میں ہوا تھا, اس سے پہلے $24 بلین تھے. تو یہ جب پولیٹیکل انسٹیبلٹی آئی ہے تو فورن ایکسچینج بیلنس آف پیمنٹ از the only one جو میں مانتا ہوں. 18 بلین کا فرق ہے. میں آپ کو یاد دلاتا ہوں کہ جتنے فورن ایکسچینج ریزروز ہمیں ملے تھے, یہ اس سے زیادہ فورن ایکسچینج ریزروز ہے. ہمیں بھی آئی ایم ایف جانا تھا, اور یہ سٹاک مارکیٹ کا پیپلز پارٹی بھی آئی ایم ایف گئی تھی, سب کو آئی ایم ایف جانا ہوتا ہے. فورنرز پیسہ نکلوا رہے ہیں آپ کے, روپی گھٹتا چلا جا رہا ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جو حالت انہوں نے چھوڑی تھی. تو بھائی اگر روپی نے گھٹنا تھا تو پہلے ہفتے گھٹ جاتا جب آپ کی حکومت آئی تھی, جب انٹرم گورنمنٹ تھی اس وقت گھٹ جاتا. اگر فنڈامنٹلز خراب تھے, سٹاک مارکیٹ اس وقت بری طریقے سے گر جاتی. اگر پہلے دن سٹاک مارکیٹ نے ریکارڈ بزنس کیا تھا جس دن پی ٹی آئی کی آخر میں چھوڑا تھا. یہ ابھی اکتوبر میں جا کے سب کچھ کیوں خراب ہونا شروع ہو گیا اکتوبر میں؟ اس لیے بیکاز اٹس اے بنچ آف incompetent, mediocre in most cases, except for few exceptions. One is sitting here, Shafkat Mahmood Saab. It's a bunch of ابھی چوہان اور بزدار اور آئی ٹی منسٹر ہیں جنہوں نے لیپ ٹاپ نہیں کبھی کھولا. I mean, what is the quality? Is this what PTI was? آپ کہہ رہے ہیں خالد مقبول صدیقی نے کبھی لیپ ٹاپ نہیں کھولا. اچھا, by the way, you are the only competent person. یہ نہیں پتا کہ کیا ترجیحات ہونی چاہیے. زبیر صاحب, آپ نے بڑی تاریخی سٹیٹمنٹ دیا ہے. طارق صاحب, آپ کچھ کہہ دیں, پھر میں اس کے بعد بریک پہ جاؤں. دیکھیے انکمپیٹنس ہے یا واقعی جنرلی ان کے مسائل تو تھے نا؟ دیکھیے منسٹر صاحب نے مطلب کہ دیکھیے ایک نئے پاکستان کی بنیاد, ایک مدینہ اسٹیٹ کی بنیاد, الیکشن سے پہلے اس کے پاس ایک ٹیم. دیکھیے عوام یہ نہیں چاہتے, عوام 5 سال کی ہم نے دیکھے 1 کروڑ نوکری نہیں مانگی ہے ابھی, ہم نے 50 لاکھ گھر نہیں مانگے ہیں, ہم نے وہ کچھ ہم پوچھنا چاہتے جو الیکشن کے دوران, کمپین کے دوران آپ نے کہی, اور ابھی 45 یا 50 دنوں میں جو کچھ کیا آپ نے, کیا بیہیویئر یہ ہے, کیا ایٹیچیوڈ یہ ہے, کیا ہر 100 دن کا ٹارگٹ انہوں نے دیا تھا. شفقت صاحب, یہ میں اس پہ بھی بریک لے لوں, اس پہ بھی 100 دنوں کا ٹارگٹ, میں دوبارہ اس پہ آؤں گی بریک کے بعد. آپ مجھے سر 55 ہوئے ہیں لیکن ابھی 45 اور رہ گئے کو زیادہ جواب دینا. تو دیکھیں یہ ہم سمجھتے ہیں کہ دیکھیں اس وقت ضرورت اس بات کی نہیں ہے, پاکستان بہت مشکل حالات سے گزر رہے ہیں. اگر ان میں تھوڑی سی بھی یہ سوچتے کہ ہم 5 سال حکومت پورا کرنا چاہتے ہیں, لیکن نظر ایسا نہیں لگ رہا ہے. ہم ان کی بیہیویئر سے, ان کی فیس ریڈنگ سے, ان کی باڈی لینگویج سے, ان کے الفاظ سے, یہی وہ چیز ہے کہ جو اس وقت پاکستان کی 22 کروڑ عوام دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے غلطی کی ہے. اور ہم اچھا تقی صاحب, یہ بالکل میں بریک کے بعد شفقت صاحب آپ کے پاس آتی ہوں. یہ دیکھیں یہ سوال جو ہے یہ اپوزیشن دونوں ایوانوں کے اندر بھی اٹھا رہی ہے, لیکن اب عوام بھی اٹھائے گی نیچرلی کہ گیس کی قیمت, بجلی کی قیمت, ہر چیز کی قیمت مہنگی کرنی پڑی ہے, ان کی مجبوری تھی. لیکن اس کے لیے جو پہلے ایک پوری ٹیم تھی اور ہم نے اتنی کانفرنسیں اٹینڈ کی. ہم نے گیس کی قیمت کے اندر جو سب سے نیچے والا سلیب ہے اس کو جو کا توں رکھا ہے, سب سے اوپر والا سلیب دیکھیں, سب سے بجلی کا بھی یہی ہے. آسما فیکٹری کی جو گیس جو بڑھائی ہے ریٹ, تو کیا اس فیکٹری کی جو پروڈکشن ہے وہ غریب لوگ استعمال نہیں کرتے ہیں؟ بجلی کا ایک یہ سوال سر آپ نے صرف گھریلو صارفین کے لیے کیا ہوگا سر. ان کی حکومت تو پہلے ایک بات سن, میری حکومت میں تو فلڈ تھا اور فلڈ تھا, وہاں ٹیررزم تھی, مین میڈ ٹیررزم تھی, نیچرل ڈیزاسٹر تھا, اور ہم نے فیس کیا ہے. تو کہ صاحب میری بات بھی سن لینا. یہ جب انہوں نے حکومت سنبھالی نون لیگ نے, انہوں نے ایک دن میں 480 ارب روپیہ دے دیا ان کو, اور کہا کہ اب بجلی کا سرکولر ڈیٹ کے لیے. اس میں بھی آڈیٹر جنرل نے کہا کہ 190 ارب کا گھپلا ہے اس کے اندر, وہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ موجود ہے. ان کے 5 سالوں میں وہ 1172 یا کتنا بلین ہو گیا ہے پچھلے 5 سالوں میں الیکٹریسٹی کا, یعنی کہ
ये अच्छा, इसका जवाब जुबैर साहब से जरूर लूंगी कि ये देखिए अवाम को आदादो शुमार से अवाम को आदादो शुमार हमें जवाब दे दे, जो दिवालियापन जो बर्बादी करके गए तो बात है कि ये जाने से हम खुदकुशी के लिए खुदकुशी करूंगा साहब, इन्होंने तो ऐसे हुकूमत की है जैसे किसी दुश्मन मुल्क की हुकूमत करती है। नहीं मगर अच्छा, लेकिन एक ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद ये जरूर जुबैर साहब से पूछेंगे कि जो आपने वाकई छोड़ा है, ये नहीं इतना 1200 अरब रुपए का सर्कुलर डेट गर्दिशी कर्जा अगर छोड़ गए तो वो क्या करेंगे, मगर 55 दिनों में क्या हुआ इस पे भी जरूर बात करेंगे ब्रेक के बाद। तो पाकिस्तान कैसे वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ये जो चीज़ें चल रही हैं इस वक्त ये तो चलती रहेंगी, लेकिन जो इम्पोर्टेंट सवाल है शफकत साहब वो ये है कि 55 दिन, पिछले 55 दिन उसके अंदर आप देखें कि DPO का केस हो या IG की तब्दीली का केस हो या पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस का केस हो, कोई तब्दीली नज़र नहीं आई, बल्कि पुराने पाकिस्तान से भी बदतर हालात हो गए। लेकिन दो चीज़ें मैं कहूँगा, ठीक है कई दफ़ा कोई मिस स्टेप्स भी हो जाते हैं, उसमें मैं उसको डिफेंड करने की ज़रूरत नहीं होती, कुछ कई जगह ना तजर्बाकारी होती है, वो हो जाता है, कोई ऐसी बात नहीं। अच्छा, लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, बात यह है कि मैं खुद सिविल ब्यूरोक्रेसी में रहा हूँ। अगर हालात ये आ जाएं कि हुकूमत की बात ना ब्यूरोक्रेसी सुने ना पुलिस सुने, तो जो मैंडेट आपको अवाम ने दिया है, अब असल पंजाब पुलिस है, पंजाब पुलिस के बारे में कोई शक नहीं है और मैं ज़्यादा सख्त अल्फाज इस्तेमाल नहीं करूँगा कि बेशुमार इस्लाह की ज़रूरत है। ताहिर खान कौन लाया था सर? भाई मोहम्मद ताहिर उसका नाम है, ताहिर खान जी, मोहम्मद ताहिर ही हुआ, वो हमें लेके आए थे। लेकिन ये मैं आपको एक जनरल बात कर रहा हूँ कि बेशुमार इस्लाह की जरूरत है पंजाब पुलिस के अंदर, बिल्कुल है। अब अगर इस्लाह की जरूरत है, जिस इस्लाह के लिए आप लाए नासिर दुरानी को, वो रिजाइन कर गए। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर हम पॉलिटिकल लीडरशिप जो है उसका मैंडेट ही नहीं है कि वो पुलिस के अंदर अगर कमजोरियां और इस्लाह करे उसकी, या किसी, आप देखें हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि अख्तियारात जो हैं वो ब्यूरोक्रेसी के पास हैं, अवाम पिस रहे हैं। अवाम क्या करते हैं, और ये तंगी साहब और सारे मेरे दोस्त भाई जो है सारे, इसमें लोग पॉलिटिशियन के पास आते हैं कि जी हमारा ये मसला है, हमारा ये मसला है, हमारा ये मसला है। पॉलिटिशियन उनको साथ लेता है, ब्यूरोक्रेसी के पास जाता है ठीक कि जी इसको मसले को ठीक करें। तो सर दैट इज व्हाट पॉलिटिशियन का रोल है। ये तो आपके ख्याल में हर हुकूमत के साथ हुआ होगा ना, ब्यूरोक्रेसी से ज्यादा ताकतवर तो कोई नहीं। अगर वो निमट सके तो आप क्यों निमट नहीं सक रहे? मैं ये कह रहा हूँ कि अगर ब्यूरोक्रेसी ने हुकूमतों की बात नहीं माननी तो फिर इलेक्टेड गवर्नमेंट को खत्म करें, उन्हें कहें घर जाए आप। मतलब कि इलेक्टेड गवर्नमेंट अगर अवाम के बिहाफ पे ब्यूरोक्रेसी को डायरेक्शन भी नहीं दे सकती तो देन अच्छा, मैं जुबैर साहब आपके पास आती हूँ, लेकिन केपी में उन्होंने डीपोलिटिसाइज किया है पुलिस को, फिर वो कैसे कर लिया? वो तो एक सक्सेस केस है सर। यहाँ वहाँ पुलिस में अभी मतलब कि नैब ने इंक्वायरी शुरू की है, लेकिन चलो इमरान साहब की बात सही है, जो पूरे मुल्क के स्टेज पे और कंटेनर पे सवार हो के ये कहते थे कि मैंने केपी के तमाम इंस्टीट्यूशंस को पॉलिटिक्स से पाक किया, तो क्या उस वक्त क्या मैसेज दे रहा था कि वो एक मॉडल जो कि इस वक्त पाकिस्तान खैबर पुख्तूनख्वा में 5 सालों में PTI की हुकूमत ने एक प्रोजेक्ट पूरा नहीं किया। PDO में इंक्वायरी, BRT में इंक्वायरी, बिलियन सुनामी में इंक्वायरी नहीं, किसने दिया है आपको? किसने वोट दिया है? अब आपने दिए 92% फॉर्म 45 पर किसी भी पार्टी के एजेंट के साइन नहीं है। अच्छा चले, ये तो अब आपकी पार्लियामानी कमेटी बैठेगी तो आप निकालेंगे, आपको निकालना पड़ेगा, सिर्फ ये बात तो नहीं, इल्जाम तो नहीं लगना चाहिए। कहेंगे ना अभी तो हम सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जब मैंने कहा था, और यही एक चीज है। लेकिन क्या आज मैं आपको बताता हूं, मैंने सेनेट पे भी कहा था और मैं मिनिस्टर साहब के नोटिस में लाना चाहता हूं, हो सकता है कि आवाम का फायदा हो। दराल ख्वल एक प्रोजेक्ट है बहरैन में, ठीक 36 मेगावाट बिजली की प्रोडक्शन है मेगावाट की। ड्यू टू वाटर क्राइसिस वहां पर इस वक्त 6 मेगावाट बिजली बनती है। 29/9/2018 को CM PTI का जो CM है वहां चला गया और उसने उसका इफ्तिताह किया। लेकिन बिलीव मी आसमा, ये रिकॉर्ड पे मैं कहता हूं, और टिल डेट अभी भी CM को पता नहीं है। और जब उसके हेली टेक अप करके 2 मिनट बाद उस बटन को वापस हट किया, फेक इनॉग्रेशन करके 60-70 लाख रुपए इस पे खर्च हो गए। क्या आज भी CM को पता नहीं है? इसी तरह जी सर, मैं इस पार्ट में ज़ाहिर है जुबैर साहब का भी इनपुट बड़ा जरूरी है। जुबैर साहब देखें ये हुकूमत क्या करे, मतलब वो ये कहते हैं कि का सवाल पूछा जी कि एक तो 480 बिलियन का जो था सर्कुलर डेट वो अब 1200 पे चला गया और इन्होंने पे कर दिया और जी सर जवाब इसका भी दे दीजिए, फिर मैं पुलिस पे भी आती हूँ। जी
میں دے دیتا ہوں جواب. سر. میرے پاس ہر چیز کا جواب ہوتا ہے. شفقت صاحب آپ اچھا جواب دے دے زبیر بھائی. جی جواب دے رہا ہوں. سرکولر ڈیٹ کیسے بڑھتا ہے؟ سرکولر ڈیٹ بڑھتا ہے جب ہم آئے تھے تو 20 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی تھی, اور جیسے جیسے آپ لوڈ شیڈنگ کم کرتے جائیں گے اور بجلی بڑھاتے چلے جائیں گے, آپ کا سرکولر ڈیٹ بڑھتا چلا جائے گا. جس دن سے آپ آئے ہیں اس دن سے بھی سرکولر ڈیٹ بڑھا ہے, کم نہیں ہوا. سو آپ جب یہ پرابلم سٹیٹمنٹ دیتے ہیں نا, بیکاز اٹس ویری سمپل, آپ سبسڈائز کرتے ہیں. آپ جیسے جیسے سبسڈائز کریں گے اور جتنی زیادہ بجلی پاکستانی قوم کو ملے گی اتنا زیادہ سرکولر ڈیٹ بڑھتا چلا جائے گا. یا تو اگر ہمارے 1200 بلین جو ہم نے آپ کو دیے ہیں, زبیر صاحب that is not true. انتظامی کہ ہمارے پاس یہ سلوشن ہے سرکولر ڈیٹ ختم losses بھی ہے اس کے کرنے کا, تو ہم کچھ بات سمجھیں بھی, لیکن آپ کے پاس کوئی اور سلوشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم جیسے جیسے بجلی گریڈ میں ایڈ ہوتی جائے گی, مکس بڑھتا چلا جائے گا اور کاسٹ آف بجلی کم ہوتی چلی جائے گی, ویسے ویسے سرکولر ڈیٹ کم ہوگا. اور کوئی طریقہ نہیں ہے. جو ابھی پلانٹس جس طرح تھر سے بجلی پیدا ہونی شروع ہو جائے گی ڈومیسٹک کول سے, وہ جب ایڈ ہوئے گی اور دوسرے مختلف پروجیکٹس کی بجلی ایڈ ہوگی تو آہستہ آہستہ کم ہوگا. آپ کے دور میں پہلی دفعہ گیس پہ 150 بلین کا خسارہ ہوا ہے. یہ نہیں سنا کہ جی آپ اس طرح سے کم کریں گے. آپ کے دور میں پہلی دفعہ 150 بلین کا گیس کمپنیز کا خسارہ ہے. جی زبیر صاحب جی کس کا؟ جی بولے. گیس کمپنیز کا خسارہ پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں آیا ہے. یا نہیں کہ وہ کل پنڈی رات کو پہنچ گئے تھے تھانوں کے اندر, اور نہیں وہ تو ان کی ڈومین ہی نہیں, وہ پتہ نہیں کہاں چھاپے مار رہے ہیں. وزیر مملکت برائے داخلہ آفریدی صاحب, وہ تو ان کی ہے ہی نہیں وہ ڈومین میں. پنجاب کی وہ پولیس کا کام. آپ ایک کلاس کروائیں کہ کیا بیسکس ہوتے کیا ہیں. I mean, how can a federal minister who has nothing to do with province, وہ جا کے تھانوں میں جا کے اور پھر ایس ایچ اوز کو سسپینڈ کر رہے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ وہ بات نہیں مانتے ہیں آپ کی. اس وقت پنجاب میں آئی جی کون ہے بائی دا وے, یہ بھی بتا دیں شفقت صاحب, اور اس آئی جی کا قصور کیا تھا؟ I don't know. اور جو نئے آئی جی آپ نے لگائے ہیں, ان کا بایو ڈیٹا دیکھیں آپ. سیالکوٹ جیل قیدیوں کے ساتھ جو قتل ہوئے اس وقت یہ وہاں پہ ڈی پی او تھے سیالکوٹ کے اندر. 2009 میں ڈی آئی جی لاہور تعیناتی کی, اس وقت سری لنکن ٹیم پر حملہ ہوا, یہ اس وقت وہاں پہ ڈی آئی جی تھے جب یہ حملہ ہوا. یعنی اور میرے پاس ایک پوری لسٹ ہے کہ مسیحی بستی کو جلایا گیا ان کے دور میں 2013 کے اندر. سر یہ آپ کی حکومت نے پوائنٹ کیا ہے. دیکھیں آسما سب سے بڑی خبر ہے یہ کہ منسٹر صاحب پیٹرول منسٹر کہہ رہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ کون آئی جی. نہیں, میں نے تو وہ فواد نے آپ کو بتا دیا کہ اس کو اس لیے نکالا ہے کہ جو جن لوگوں نے نہتے لوگوں اس نے تو الیکشن کمیشن کو چیلنج کیا نا, 14 لوگوں کو قتل کیا, گولیاں ماری, عورتوں کو مارا. تو سر جوڈیشل کمیشن ہے وہاں پہ, وہ کیا کر سکتے ہیں آئی جی, وہ کیا آئی جی سے کروانا چاہ رہے ہیں؟ بیسٹ پوسٹنگ دیں گے جنہوں نے یہ ظلم کیا. تو وہ آلریڈی جوڈیشل کمیشن کی رپورٹ ہے جس سے آپ مطمئن تھے, باقر نجفی صاحب کی. باقر نجفی تو انہوں نے کیا کرنا ہے ان کو؟ تو سر انہوں نے کیا کرنا ہے؟ انہوں نے عمل درآمد بھی کیا, ان کو لگا دیا مین پوزیشن پہ. اس سے آپ عمل کر لیتے یا ایک آدمی تھا. ابھی ان کو عدالت نے رہا کیا ہے, شہباز شریف کو اور رانا ثناء اللہ کو, پھر انکوائری کمیٹی بتائی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پولیٹیکلی چاہتے ہیں. نہیں ہوئے سر ہوئے, اور ان کو گولیاں پڑی یا نہیں پڑی, ہوئے, عورتوں کو مارا یا نہیں مارا. مجھے یہ بتائیں آئی جی نے کیا کرنا تھا؟ آئی جی نے یہ کرنا تھا کہ ان کو بہترین پوسٹنگز تو نہ دیں. جوڈیشل کمیشن نے کیا کیا؟ جوڈیشل کمیشن کا ٹرائی کرو ان سب کو. اس کے بعد سپریم کورٹ میں کیس ہے, ابھی بھی سپریم کورٹ میں کیس ہے. اس کا مطلب ہے آپ سپریم کورٹ کے چیزوں کو کر رہے ہیں. ان افسروں کو جنہوں نے گولیاں ماری ان کو ہم بہترین پوسٹنگز دیں. نہیں, سپریم کورٹ میں یہ کیس ہے یا نہیں, اور آپ آئی جی تبدیل کر رہے ہیں. آپ یہ آئی جی تبدیل کر رہے ہیں کہ اگر آئی جی حکم نہیں مانے گا جو کہ 14 لوگوں کے قاتل ہیں ان کو وہ لگا رہا ہے تو کیا کریں گے؟ آسما محمود الرشید کی بیٹی کا کیس کے بارے میں وہ نہیں کہتا ہے. دوسری بات یہ کہ الیکشن سے پہلے الیکشن کمیشن کا یہ پروسیس نہیں ہے کہ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کو نہیں کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ دن باقی ہیں, کیا وجہ ہے کہ آپ نے آئی جی پی کو تبدیل کیا اور آپ ہی لوگ تھے. کل پریس کانفرنس میں 2 دن پہلے آپ کے پی ایم صاحب نے
उंगली करके आपको तो कुछ कि नहीं कहना चाहिए, आपने 20 दफा IG तब्दील अगर किया। मैं नैब का चेयरमैन होता तो जी, मैं नैब के ऊपर 50 तो आज बंदों बड़ी को- इंटरेस्टिंग तो ये स्टोरी मुझे है, प्राइम बताएं मिनिस्टर कि ने झुकाया। ये जो उंगली दिखाना, ये जो कौन सी स्टोरी है वो धमकी जो देना, अयान जो अली आदमी के अयान नहीं अली नहीं, के वो केस FIA से वो आपके वो डायरेक्टली अयान अंडर अली का आता जो है, केस वो तो है- उस पे भी नहीं, बात नहीं, करते हैं, अयान अली उस पे का भी जो बात केस करते है, हैं। उसकी उस भी पे बात देखिए, करें। उस पे बात करें और मतलब कि हम ना, तो ना, बात ना, करने मगर- पर मगर- हम हमेशा मतलब कि टॉक शो के हम जीनत बने हैं, लेकिन अच्छा। हमने कभी मतलब कि टॉक हार नहीं शो मानी है। बाबा, अयान अली के केस से भाई अरबों हम रुपए- कहते हैं ठीक ना ठीक कि हो आप गया। नहीं करने, आप जो भी केसेस है। मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ, ब्रेक के बाद हम जरूर इस पे बात करेंगे। ये IG पंजाब वाला मामला बहुत हाँ, संजीदा इसको मामला बताएं। है, क्यों कोई उनको, संजीदा और नहीं हुआ, हुक्म नहीं सर माना, फिर उनको डाल दिया। फवाद चौधरी साहब ने ये क्यों कहा MNA MPS के फोन कॉल नहीं सुनते? I mean, सुनने चाहिए। क्या और उसको पुलिस- कहा क्या- दोबारा करें। वो सुने तो Public चीफ जस्टिस साहब ने represent- बुलाया अभी, आप बिल्कुल सोचे सुनना जरा। चाहिए। तो Public क्या rep- ये एक मिनट। इंस्टीट्यूशन में आप- मुदाखलत आप- नहीं है? आप सेनेटर हैं, अगर आप किसी पब्लिक प्रॉब्लम के बारे में किसी अफसर को फोन करते हैं और वो कहे कि मैंने आपकी बात नहीं सुनी, फिर नहीं नहीं, ऐसा उसने कहा नहीं है। कब उसने कहा अच्छा, कि मंशा मैं बम आपकी क्यों बात- गिरफ्तार नहीं हुआ सर, यही बता दें आप। हाँ। मंशा बाम गिरफ्तार होना चाहिए था, पुलिस ने करना है या हमने करना है गिरफ्तार? तो इसीलिए वो उन पे दबाव था कि उनको गिरफ्तार दबाव करें था। या ना करें। अगर उनको किसने इतनी- बिठाया है? अगर उन्होंने चिट्ठियां सुप्रीम कोर्ट को लिख दी हैं तो दबाव कबूल कर रहे थे वो। Important। कमाल करते हैं। अच्छा चले, अब मंशा बम गिरफ्तार हो जाएंगे। एक छोटी सी ब्रेक के बाद हम इसके ऊपर जरूर बात करेंगे, और इसके साथ साथ नैब को, जो आज प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि अफसरान को नैब गिरफ्तार ना करे, कैसे कह सकते हैं? वो नैब उनके अंडर नहीं है, नैब एक न इंडिपेंडेंट करे। ऑटोनमस इदारा है। ये कैसे प्राइम मिनिस्टर ने कहा है, उनके क्या इख्तियारात है, इस पर भी बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज प्राइम मिनिस्टर ने, अच्छा पहले तो एक सवाल ज़ुबैर साहब जो कि बनता है वो ये है कि जो आपने छोड़ा था आज मुल्क उसी को भुगत रहा है, इसमें तो शुबा ही नहीं सर। पुलिस के अंदर जो इन्फ्लुएंस था वो आपकी दफ़ा भी था, इनकी दफ़ा भी है, पीपल्स पार्टी का भी होगा आई एम श्योर, और है। लेकिन सर कैसे ठीक कैसे होंगी ये चीज़ें? वो कहते हैं नहीं बात सुनती पुलिस हमारी। मैंने ये नहीं कहा नहीं सुनती। आई मीन मैं ये कह रहा हूँ कि अगर नहीं सुनेगी तो हटेगी अपनी आसमा position। जी क्यों आप जुबैर ये साहब, कह रहे थे? अच्छा मैं जुबैर अगर साहब नहीं कर सुनेगी तो उसको हटा देंगे। हाँ जी जुबैर साहब। मेरा ख्याल है एक तो पता नहीं शफकत साहब के पास टाइम है या नहीं, इनको चाहिए एक बेसिक क्लास कंडक्ट करें पहले अपने मिनिस्टर्स के लिए, फिर अपने प्राइम मिनिस्टर के लिए, और फिर आम PTI के जियालों के लिए कि ये मैंडेट, एक तो मैंडेट भी जाली है, वो जाली मैंडेट का मतलब ये नहीं आपका होता, बड़ा- असली भी मिला हो तो उसका मतलब ये आप नहीं हार गए होता इसलिए कि आप जाली थानों के mandate। अंदर जाएं और आप ये कहें कि जी हमें चूंकि अवाम ने वोट दिए हैं इसलिए आप इस तरह से बिहेव करें, या आप ब्यूरोक्रेट को कहें ये दिस इज फोर्सिंग द ब्यूरोक्रेट्स कि वो आपकी मर्जी के काम करें। और दूसरी तरफ आपने तलवार लटकाई हुई है नैब हमें की अवाम उसके ने ऊपर, mandate तो दिया है उसको सीधा तो आपने करने के बिल्कुल लिए। मार के रख दिया। हाउ कैन 10 दिन में, आपने कहा कि 10 दिन पहले IG पुलिस को प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा था कि मॉडल टाउन के हवाले से कुछ इनिशिएट करने, 10 डेज के बेसिस पर अगर आप एक्शन लेना शुरू कर देंगे तो मेरा ख्याल है आपके 95% मिनिस्टर्स तो ऑलरेडी बाहर हो जाने चाहिए। लेकिन कि सर वो फोन भी तो नहीं ना सुनते MNA MPS के, देखिए ना ये काम अब भी ये नहीं किया। कंसर्न तो है ना कि वो कहते हैं जी देखिए- फोन भी नहीं सुनते, नहीं नहीं आसमा DPOs नहीं देखिए सुनते आसमा ये बात। नहीं है कि देखिए क्या मतलब कि इदारों के सरबराहान को धमकी देना, ऑफिसर को धमकी देना, भाई ये कहाँ का इंसाफ है? हमने पहली मरतबा में एक फेडरल मिनिस्टर से सुन रहा हूँ कि हमारी बात नहीं मानती, तो जब वो आपकी बात नहीं मानती आप मैं ये धमकी कह दें, रहा हूं कि अगर आप नहीं उनकी मानेंगे ट्रांसफर तो करवा उनको दें। हटाएंगे। अगर वो वहाँ अपनी इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन करते अगर और आवाम का नहीं काम करते मानेंगे तो तो आप हटाएंगे। एक बात आपकी नहीं मानी तो आप हमें उसको अच्छा नहीं, इस्लाह अगर के- आपकी बात नहीं मानेंगे हमें तंगी इस्लाह साहब तो का आप भी तो mandate उनको है। तब्दीली करेंगे ना। देखिए तो मुझे अपनी बात को भी सोचना चाहिए कि मैं क्या बात कर रहा हूं उनको। क्या मैं महमूद रशीद के बेटे को रिहा करना चाहता हूं? क्या मैं कह रहे पाकपतन हैं के कि केस गलत में खबर है। देखिए बिल्कुल, गलत खबर totally। नहीं है। वो बिल्कुल क्या मैं गलत खबर है। पाकपतन के केस को इंप्लीमेंट मतलब कि उनको प्रेशराइज आप तो करना इस तरह चाहता हूं बातें कर रहे हैं कि जैसे मैं वो अपनी बात को तो दूध की देखूं कि धुली मैं हुई क्या है। कह रहा हूं उनको। अगर वो आपकी बात सही है तो वो बात मानेंगे, लेकिन क्या उसको प्रेशराइज करे इदारों के सरबराहान को? इसका फैसला कौन करेगा? उनको ये सही है, कहें कि गलत अगर है। मैं नैब चेयरमैन होता कौन तो मैं फैसला 50 करेगा? बंदों को पकड़ लेता। नहीं शफकत साहब, अब ये नैब वाला जो है, जो आज ही चीज़? प्राइम मिनिस्टर की स्टेटमेंट क्या है का बयान चला टीवी के ऊपर कि क्या? आप अफसरान को ना पकड़ें, प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा। इसका मतलब है देयर इज सम वेरी सीरियस थिंग कि जो प्राइम मिनिस्टर एड्रेस कर रहे हैं ब्यूरोक्रेसी के साथ। एक तरफ आप कह रहे हैं कि ब्यूरोक्रेसी को हम पता नहीं कोई नजायज चीजें कर रहे हैं, दूसरी तरफ आप कोर्ट कर रहे हैं कि जी प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि नैब को कि ब्यूरोक्रेसी को ना पकड़े। वो कैसे कह सकते ओ हैं? बाबा ये बात नहीं है, उन्होंने जो उसके सियाक व सबाक को समझना जरूरी है। एक जुमला निकाल के और उसको पकड़ लेना,
انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو پورا ایک پروسیس ہے، نیب کا ایک پروسیس ہے، پہلے ایک انکوائری ہوتی ہے، وہ انکوائری کے بعد نیکسٹ سٹیج آتا ہے انویسٹیگیشن کا، انویسٹیگیشن کے بعد نیکسٹ سٹیج آتا ہے پروسیکیوشن کا. جب پروسیکیوشن ہوتی ہے تو اس وقت آپ اس وقت پکڑے، اس سے پہلے نہ پکڑے. ہاں زبیر صاحب یہ درست بات ہے، انکوائری ہونی چاہیے. آئی ایم سوری شفقت، آج آپ بیٹھ کے یہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں، میں تو حیران ہوں. پرائم منسٹر آف پاکستان ہیز نو بزنس کہ وہ یہ بتائے کہ کیا پروسیس ہوگا. اگر وہ پروسیس فالو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں دیٹس اے سیپریٹ تھنگ، بٹ پرائم منسٹر کا کوئی تعلق نہیں ہے. پرائم منسٹر آف پاکستان کا ایک مینڈیٹ ہے اور ہی شوڈ ریمین ود ان ہز مینڈیٹ. وہ پاکستان کے لیے مسیح نہ بنے کہ تمام انسٹیٹیوشن کو جا کے بتائیں کہ یہ کرنا ہے اور یہ نہیں کرنا. کیا یہ مینڈیٹ نہیں ہے کہ وہ حکومت چلائیں؟ حکومت کیسے چلتی ہے؟ جس طرح ایک میں آپ کو ایک اور ایگزامپل دے دوں، جیل کے جو آپ کے منسٹر ہے پنجاب کے، وہ رات کے 3 بجے جیل پہنچ گئے اور وہاں وہ کھلوا رہے ہیں جا کے. I mean, what is this going on? میرا تو خیال ہے، میری جو ہسٹری کی یادداشت ہے، this is the worst performing government. ان کو بیسکس آف گورننس پتہ ہی. زبیر صاحب یہ 55 دنوں میں تو فیصلہ نہیں ہو سکتا نا. یہ دیکھیں نا، مطلب ابھی انہوں نے خود 100 دن جو رول پلے کیا ہے اس کی ہم بات کرتے ہیں نا. سیویلین کو ساتھ لے جا کر وہاں پر میں ایک منسٹر اور پھر ان کو کہہ رہے کہ جب تک میرا کام ختم نہ ہو آپ مجھے نہ کہیں. آئندہ سے یا تو ہمارے 2 بندے بلایا کریں، کیونکہ یہ دونوں جو گٹھ جوڑ ہے نا، مکمکا جو پرانا مکمکا ہے نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی کا، آپ اس میں تھے نا، اندر اتو کھائی جاؤ. آپ اس میں پیپلز پارٹی میں تھے اور آپ نے مکمکا کیا ہوگا اتو کھائی جاؤ، اتو کھائی جاؤ، وچ شور پائی جاؤ. تو یہ کھانے کا اتحاد ہے. سر میں پوچھنا چاہ رہی ہوں نیب کے اختیارات کیا ہیں اور ان کو پرائم منسٹر کیسے مجھے بولنے دیا، مجھے بلاتے کیوں؟ مجھے اگر آپ بلاتے کیوں؟ زبیر صاحب شفقت صاحب اگر آپ یہ دونوں کو ٹیگ ٹیم کھیل رہے ہیں ایک دوسرے کو زبیر صاحب آپ بولنے دیں. چلے صاحب کو اس طرح ہی ہے تو پھر آئندہ نہیں زبیر صاحب پلیز. جی شفقت، میرا خیال ہے میں ایک کمنٹ شفقت اگر آپ سن لیں. زبیر صاحب بند کر لیں، وہ ایسا نہ ہو کہ ناراض ہو جائے. آپ دونوں ایک دوسرے کو ماشاءاللہ جو آپ کا مکمکا ہے وہ نظر آ رہا ہے صاحب. تو اچھا زبیر صاحب کا جملہ رہ گئے، وہ کہہ رہے ایک جملہ سن لیں آپ سے درخواست. چلو سنائیں جملہ جی، 1000 سنائیں. آپ بھی صاحب 2-4 میں یہ کہہ رہا تھا کہ پنجاب کی حکومت لیڈ بائی دا ویری بریلینٹ بزدار صاحب، ان کو تھوڑا سا مراد سر تبدیلی کا نام ہے. زبیر صاحب تبدیلی کا نام ہے. یک نہ شد دو شد، ایک وہ بولتا ہے 2 یہ بولتا ہے. زبیر صاحب تبدیلی کا نام ہے. چلے اب میں سوال کر لوں سر. نہیں ان کو بولنے دیں. اچھا چل میرا سوال سن لیں. لگے رہے. بزدار صاحب تبدیلی کا نام. بات یہ ہے کہ یہ شکست جو ہے نا بڑی تکلیف، یہ تو ویسے ہی معاف کیجئے گا تقی صاحب کو نہیں ہے، لٹیروں کی اور چوروں کی پارٹی ہے. اس کے بعد انہوں نے مار کھائی. یہ آپ نے کیسے کہہ دیا؟ جس پارٹی میں یہ سینیٹر بنے تھے، مار کھائی الیکشن پاکستان کی تاریخ کے بہترین مجھے بات کرنے دینا، بات کرنے. انہوں نے جناب مار کھائی الیکشن کے اندر، کے پی کے اندر بربادی ہوگی ان کی، پنجاب میں ان کی حالت کوئی نہیں ہے. تو ان کا تو یہ پرابلم ابھی بھی ایکسٹینڈ پہ کھڑے ہیں، ایکسٹینڈ پہ کھڑے ہیں. اچھا باقی رہ گیا پی ایم ایل این جو ان ترن والے کھا رہے تھے اور میرے جیسے جیالے وہ سینیٹر بناتے ہیں. ان کے اس پارٹی پہ پہر ہے پاکستان کی کہ ان کو بولنے دیں، ایسے جیسے جیالے سینیٹر بناتے ہیں اور ترسی کرشنا کماری جیسی سینیٹر بناتے ہیں. اور اس پارٹی نے میرے بھائی کو بھی سینیٹر بنایا تھا. آپ کو ان کی پارٹی میں بھی عام لوگ ہیں، فیصل جاوید ہیں، بہت سارے عام لوگ ہیں جو بالکل ایک نارمل بیک گراؤنڈ سے. بات کرتا ہوں میں اپنے بھائی کی بات کرتا ہوں. پاکستان پیپلز پارٹی میں اس کو سینیٹر میرا خیال ہے کہ سر الزام تراشی سے آگے کہ گورننس کے ایشوز وہ کہہ رہے ہیں کہ ہیں گورننس کے. ان کو کہنے دیں. یہ تو آپ 2 لگے ہوئے ہیں، ایک ادھر سے بولتا ہے ادھر سے اپوزیشن کا تو یہی کام ہے. نہیں دیکھیں پھر آپ ہمارے 2 بندے بلائے نا، آپ 2 بندے میرے میں چڑھائی کر دیتے. چلے میں اب آپ کے ساتھ مل جاتی ہوں، میں سوال بھی کر ماشاءاللہ غلط کہا، 2 بندے چڑھائی کر دیتے. کیا کریں اب ہم تو تنقید تو کر. میری بات نہیں سننے دیتے، میں بولتا ہوں یہ بیچ میں بولتا. جی سر پلیز. دیکھیں بات یہ ہے ان کو بہت تکلیف ہے. ترن والے کھا رہے تھے، اب ان کو شکست ہوئی ہے، عوام نے رد کر دیا ہے. بیچارے ایک گورنر صاحب تھے ماشاءاللہ، بہت عزت ہے، میرے دوست بھی ہے، اب نہیں ہیں. اور اس طرح یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے نا. تو اس تکلیف سے، رنج سے، غم سے ان کو باہر آتے آتے شاید کو وقت لگے گا. بھائی صاحب ابھی ہم آئے ہیں، آپ کو شکست دے کے آئے ہیں، حوصلہ رکھے، تھوڑا سا ٹائم دے. انشاءاللہ تعالی ملک کا جو بربادی کر کے گئے ہیں آپ، جو تباہ کر کے گئے ہیں ملک کو، انشاءاللہ تعالی
उसमें बेहतरी आज होगी। जुबैर साहब वैसे प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि मैं ही निकालूंगा बहरान से, बहुत बड़ी बात है कि वो कौम के सामने जाहिर है कोई ऐसे यार तो नहीं बात कर। उनको पता भी नहीं, उनको अलिफ बे भी नहीं पता माशाल्लाह, आपको सब पता था, इसलिए तो बर्बादी करके गए आप। क्रिकेट को पाकिस्तान में हर जो बुरान चीज है उससे जिस निकाल पर बोलते हैं। अच्छा, जिस वो मैं पत्थर को उनको उठाओ उसके salute नीचे करता से हूं। कीड़े निकलते सर, हैं। उससे अब ज्यादा जुबैर क्रिकेट साहब। कोई नहीं जानता। जी जी जुबैर साहब, जी, मैं ये शफकत, अगर ये मान भी लिया जाए कि हम शिकस्त खा के आए, अगर मान भी लिया जाए, हाउ डू यू जस्टिफाई, हम बात कुछ और कर रहे होते हैं, आप लोगों के पास एक ही जवाब होता है कि खा पी के चले गए तो और हम चले हार गए गए। ना खा पी भाई के, बात उसको हो रही है इस गवर्नेंस मुल्क को की। बर्बाद खोखला कर दिया है सर, मुल्क को। अब क्या सुन तो करें? लेना सर, अवाम इस पे भी सर, यकीन नहीं खोखला करते। कर दिया अवाम ने मुल्क को। इस बात पे यकीन इसलिए किया तो और अवाम ने आपको अभी रिजेक्ट अवाम किया है। चाहते हैं अपनी जिंदगी में अच्छा। खुशहाली, इसीलिए तो और अवाम ने आपको सस्ती रिजेक्ट किया है। गैस, सर, वो कह रहे सस्ती हैं कि- बिजली, जी, वो- 2 वक्त की रोटी, और इस बात पे अभी आप हुकूमत नहीं कर सकते। करप्शन और चोर, कह रहे अभी तब्दीली तो आपने लानी थी, वो तो नहीं ला सके लाएंगे तब्दीली, ना, आप अभी नहीं तो ला तो कुछ सके। आपने बंदे लानी है हुए ना। हमारे। लेकिन तब्दीली अगर लानी है सर तो फिर ये फिलहाल जो तो ये जख्मों को अपने पुलिस चाट को रहे हैं ना। इन्फ्लुएंस किया जा रहा है तो ये नहीं होना ये चाहिए। फिलहाल तो अपने जख्मों को चाट रहे हैं ना, जो जो यार आप अपनी जो गवर्नेंस तकलीफ से हुई बात है करें इनको। खुदा के लिए। नहीं, गवर्नेंस की बात करते हैं आप, आपका ये जो रंजो गम है ना, ये जो अलम है जो निकल रहे हैं। अच्छा, प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हो गए हैं शहबाज शरीफ जी, साहब अच्छी- के, अच्छी बात है। बहुत अच्छी बात है। लेकिन एहतजाज जुबैर साहब आपका और तंगी साहब आप लोगों का कोई एहतजाज, मतलब जैसे उनसे अगर बंदे कोई हुकूमत है नहीं ही हो नहीं रही इनके साथ। तो आपसे अपोजिशन भी नहीं हो रही। नहीं, मैं हम आपके तो पास भी हमने आती कहा हूँ। कंटेनर दे देते हैं आपको, कोशिश करें जरा जी एहतजाज करने की। जी जुबैर साहब, यार शफकत साहब बात ही नहीं करने दे रहे हैं। अच्छा, मैं अच्छा। बात शफकत नहीं साहब कर आप बात रहा। ये तो 2 करें। बंदे लगे हुए अब हैं। मैं क्या करूं, मेरे पास टाइम कम है और इसी में निकल जाएगा कि बात नहीं हो रही। जी जुबैर वैसे साहब, आइंदा से ना हमारे मैं 2 होने सिर्फ ये चाहिए। कह रहा हूँ जी जुबैर साहब, सर 5 साल हमने बर्दाश्त किया था, 2 या 3 हमारे खिलाफ भी होते थे, एंकर भी मिला हुआ होता था। तो अभी बर्दाश्त करें, आपके तो 5 साल हैं भी नहीं, 6 महीने हैं और 4 महीने रहते हैं आसमा उसमें आप ये भी आपको 100 दिन। 4 महीने और बर्दाश्त ये भी कर रंज है लें, आपको। ज्यादा टाइम नहीं है। जी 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 तंगी मैं साहब, सिर्फ ये कह रहा हूँ आसमा, कि यार यू complete हैव है, टू मैं- शफकत, और सीरियस नोट, आपको गवर्नेंस का अगर कोई पॉइंट आउट करता है या कोई वीकनेस पॉइंट आउट करता है, नहीं, आप नहीं, उसका हम जवाब दें। criticism आप कहते तो बर्दाश्त हैं कि करेंगे, हमने नहीं, बर्बाद गाली गलौज नहीं की यार, बर्दाश्त आसमा उसकी- देखिए मेरी बात सुने, जुबैर भाई, अपोजिशन नहीं है मैंने सर, गाली गलौज मैं आपको किया। अपोजिशन देखिए, नहीं मैं है। आपको बता रहा हूँ, मिनिस्टर साहब ने फरमाया कि हम आपको कंटेनर देंगे, लेकिन मिनिस्टर साहब फॉर योर इंफॉर्मेशन, हम कंटेनर से पीटीवी पर हमला करने की दावत नहीं देंगे। हम प्राइम मिनिस्टर हाउस पे हमले की दावत अच्छा, नहीं देंगे। माशाल्लाह, माशाल्लाह। हम सिविल शाबाश, फरमाने का शाबाश। ऐलान नहीं करेंगे। शाबाश। हम बिल नहीं जलाएंगे। हम हुंडी पर पैसे भेजने की तलकीन नहीं करेंगे। जुबैर साहब, हम आप जरा कवाली कंस्ट्रक्टिव करें अपोजिशन साथ। करेंगे, और इस कंस्ट्रक्टिव अपोजिशन के लिए हम पार्लियामान गए हैं। इसलिए नहीं गए हैं कि हम इस कल आप जमहूरियत लोग के कौमी लिए। असेंबली के बाहर इकट्ठे होंगे दोनों। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जितनी भी तमाम पॉलिटिकल जमातें हैं, कितने लाखों का opposition- मजमा ला रहे हैं? अब देखिए, हम अपने प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करते हैं, चाहे कितने वो लाखों जिसमें का 10 मजमा ला हो रहे या हैं? 20 हो। सर वो अवाम तो ला ही नहीं रहे, अभी वो कह रहे हैं हमने नहीं देखिए चलना। आसमा, मैं People's आपको बताऊं Party को कह कि रहा मेरे है, फेडरल आप ला के मिनिस्टर ने दिखाएं। पूरे प्रोग्राम में एक बात नहीं कि हमारा ये प्लान है। हम कहते हैं कि भाई आप अपना शफकत प्लान साहब, दे। अच्छा चले, लेकिन ये है कि शहबाज साहब अब आ जाएंगे, प्रोडक्शन ऑर्डर हो गया है, 17 तारीख को जब सेशन आएगा तो उसके अंदर मौजूद होंगे, लेकिन अपोजिशन अभी क्लियर नहीं है कि वो इकट्ठे होंगे कि नहीं। कौमी असेंबली के बाहर इकट्ठे होंगे आप लोग। देखिए, मैं आपको पीपल्स बता- पार्टी भी बस होगी हम नहीं। मुकात नजर आ हमारे रहा है। हमारे कुछ पॉइंट्स है कि हम पार्लियामान के अंदर मौजूदा हुकूमत की जाली मैंडेट, सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, उनके फैसलों के बारे में हम पार्लियामान से भी और बाहर एहतजाज करेंगे। जहां तक शहबाज शरीफ की